السلام علیکم سب بھائی کیسے ہیں آپ ٹھیک ہے خیریت سے ہیں اس وقت میں ہوں سملی ڈیم روڈ بھارا کو اسلام آباد یہ ایک پلاٹ ہے تقریباً 1.5 کنال کا اس کا ریویو آج آپ کو کرتے ہیں یہ دیکھیں یہ پلاٹ 40 فٹ کے روڈ پر ہے میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں یہ سارا پلاٹ ہے تقریباً 35-40 فٹ اس کا فرنٹ ہے اس کی بیک سائڈ پر یہ تھوڑے سے پتھر پڑے ہیں ان کی کٹائی کرنا ہوگی یہ ابھی دیکھیں روڈ یہ 50 فٹ کا روڈ ہے یہ سامنے یہ مکان بنا ہے اس کے ساتھ یہ پلاٹ ہے اور لوکیشن تو بہت پیاری لوکیشن ہے پیچھے والے سائڈ پر یہ جو کمرے بنے ہیں اس کے بیک تک اس کا بیک ٹچ ہوتا ہے آپ کو میں نے بتایا تھا نا کہ پیچھے والے سائڈ پر تھوڑا سا اس کے پتھر پڑے ہیں اس کی کٹائی کرنا ہوگی یہ سامنے دیکھیں اس کے بیک سائڈ پر وہ کمرہ بنا ہے پھر اس طرف بحریہ ٹاؤن ہے اور اس کا جو فرنٹ ہے فرنٹ والی سائڈ پر سامنے سائڈ پر یہ 50 فٹ کا راستہ ہے اس کا یہ سامنے دیکھیں لیفٹ سائڈ پر کلمہ چوک ہے سملی ڈیم روڈ ہے اور اس کے سامنے یہ پلاٹنگ ہوا ہے سوسائٹیاں بنی ہے مختلف لوگوں نے سوسائٹیاں بنائی ہے یہ دیکھیں بڑا روڈ ہے 50 فٹ کا روڈ ہے یہ سامنے سوسائٹی بنی ہے اس کے سامنے دیکھیں یہ نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم اس کے جو رائٹ سائڈ ہے نا یہاں پر سارا ہے پاکستان ہاؤسنگ سکیم جو گورنمنٹ امپلائرز کے لیے گورنمنٹ بنا رہے وہ سکیم ہے پھر یہاں پر یہ ہاؤسز ہے یہ دیکھیں یہ سارا فرنٹ ہے یہاں پر 35-40 فٹ فرنٹ ہے اس کا ٹوٹل وہ سامنے جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب فارم ہاؤسز ہیں اور نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم کو یہ راستہ جا رہا ہے باقی جس بھائی کو بھی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو رابطہ بھی کر لے اور سبسکرائب بھی کر لے ٹھیک ہے سلام